Assalamu alaikum everyone. I hope you're doing well. Uh, इस vlog में I'm going to talk about how I came to Saudi Arabia ताकि जो भी लोग हैं जो सऊदी आना चाह रहे हैं या सऊदी में कहीं भी आना चाह रहे हैं they don't get scammed. This is the sole purpose of making the vlog. क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनके साथ scams हो जाते हैं पाकिस्तान के अंदर स्पेशली बहुत सारे लोग हैं जो सऊदी आना चाह रहे हैं but they don't know how to come to Saudi Arabia. तो इसलिए I'm just going to make this small video just to explain the process. और अगर किसी के पास कोई सवाल हो या किसी ने कुछ चीज़ पूछनी हो तो दे कैन आस्क मी नॉट टू फॉरगेट मैं कोई ट्रेवल एजेंट नहीं हूँ ना ही मेरा कोई इस तरह का सिस्टम है कि मैं वीज़ास प्रोवाइड कर सकता हूँ बट दिस इज़ जस्ट एन इंफॉर्मेशनल वीडियो सो पीपल डोंट गेट स्कैम्ड सो आई केम टू सऊदी अरेबिया इट्स 2026 राइट नाउ आई केम टू सऊदी अरेबिया अराउंड 2024 if I'm not wrong. It's been more than 2 years now. और my experience of coming to Saudi Arabia and my experience of being in Saudi Arabia, it's a mix of many emotions. मतलब ऐसा नहीं है कि आप कहते हो कि it was a bed full of roses. ऐसा नहीं है. आप जब सऊदी आते हो तो different complications, different चीज़ें, different challenges आपको face करने पड़ते हैं. तो my first brotherly advice to everyone is when you come to Saudi Arabia, come with the open mind. Don't come with the mindset कि मैं यहाँ पे आऊँगा और एकदम रियाल ही रियाल होंगे और दुनिया बदल जाएगी और कमाल हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं होता things happen मतलब if you're very fortunate some miracles can happen for you but generally this is not the scenario so you have to come with an open mind that you're coming to Saudi Arabia it's a new land यहाँ पे you are going to be struggling for a little while as well so I came to Saudi Arabia आज़ाद वीज़े के ऊपर एक वीज़ा कैटेगरी आती है जिसको आमिल तंसील समथिंग कहते हैं every most of the people who are coming from the Asian countries they are coming on this specific visa उसमें होता ये है कि आप यहाँ पे आते हो और आप यहाँ पे आके जॉब हंटिंग करते हो आपके पास इकामा होता है तो उसका प्रोसेस ये होता है जैसे मैंने किया कि आई फाउंड समवन who was dealing with Azad visas. I contacted that guy. I asked him how much the visa is going to cost और टाइम कितना लगेगा तो उसने मुझे एक स्पेसिफिक अमाउंट बताई लेट्स से उसने मुझे कहा कि 4.5 लाख रुपीस लगेंगे तो आई पेड हिम हाफ ऑफ द मनी द गाय वाज रिलायबल आई नो माय फ्रेंड उसने मुझे ये रेफरेंस दिया था और वो खुद भी सऊदी आया हुआ तो उसी बंदे के रेफरेंस है तो आई ट्रस्ट माय फ्रेंड एंड आई ट्रस्ट दैट गाय सो दिस इज व्हाई आई पेड हिम हाफ ऑफ द मनी इन लेस देन 6 days आई गॉट माय आज़ाद वीज़ा पेपर लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आप उसके फ़ौरन बाद ट्रेवल कर सकते हो असल प्रोसेस उसके बाद शुरू होता है जब आपके पास आज़ाद वीज़ा का पेपर आ जाता है फिर आपने अपने किसी ट्रैवल एजेंट से रब्ता करना है वो ट्रैवल एजेंट से आप अपनी डिटेल्स लेंगे और उसके डिटेल्स के ऊपर उसके सिस्टम के अंदर आपकी सऊदी के अंदर जो कंपनी होगी जो आज़ाद वीज़ा दे रही है वो वीज़ा भेजेगी आपका अब वो ट्रैवल एजेंट पे डिपेंड करता है अब आई डोंट नो राइट नाउ क्या रेट चल रहा है लेकिन आज से 2-2.5 साल पहले 25 से 30 हज़ार लेते थे लोग ट्रैवल एजेंट आपका वीज़ा निकालने का तो वीज़ा सऊदी से आएगा आपके ट्रैवल एजेंट के पास जाएगा वो 25-30 हज़ार लेगा उस 25-30 हज़ार के अंदर वो आपका वीज़ा इशू कर देगा और उसके अंदर ये होगा कि by the way you can see the crazy traffic in Riyadh no sense of traffic anyway तो उसके अंदर ये होगा कि आपका जैसे वीज़ा निकलेगा उसके बाद आपका एक मेडिकल होगा मेडिकल के लिए आपको ऑप्शंस मिलेंगी कि आप कौन सी लैब से मेडिकल करवाना चाह रहे हैं या आप कहाँ जाना चाह रहे हैं तो डिफरेंट लैब्स आपको मिल जाएंगी नॉर्मली 15 से 20 हज़ार के दरमियान कॉस्ट करती है आपको ईच लैब उसके बाद आपका यहाँ पे एक एतमाद का ऑफिस होता है जो कि मोस्टली इट इज़ ओनली अवेलेबल इन द बिगर सिटीज़ फॉर एग्जांपल आई बिलीव इट इज़ इन कराची इट इज़ इन इस्लामाबाद इट इज़ इन लाहौर इट इज़ प्रोबेबली इन फैसलाबाद एज वेल आई एम नॉट श्योर अबाउट इट लेकिन इट्स इन द बिग सिटीज़ इट्स नॉट इन द स्मॉल सिटीज़ और रूरल सिटीज़ में नहीं है तो आपको बस सिर्फ ये बड़े शहरों में मिलेगा तो सारी दुनिया यहाँ पे आती है तो आपने जब आपका मेडिकल क्लियर हो जाएगा उसके बाद आपका एजेंट जो सा वो आपका अपॉइंटमेंट लेगा और आप एतमाद के दफ्तर जाएंगे जैसे लाहौर में ठोकर न्याज बेग के ऊपर है वहाँ पे जाके आपने अपना बायोमेट्रिक करवाना है अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने हैं आपकी पासपोर्ट सबमिशन होनी है चीज़ें वगैरह होनी है उसके बाद आपका पासपोर्ट जाएगा सबमिशन के लिए वीज़ा अप्रूवल के लिए तो
وہ اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا پاسپورٹ کہاں جاتا ہے، اسلام آباد جاتا ہے کہ کراچی جاتا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ اٹ از انڈر کنٹرول، بٹ ایجنٹس کو پتہ ہوتا ہے وہ کہاں بھیج رہے ہیں. ان مائی کیس اٹ واز اے لٹل انفارچونیٹ. لوگوں کے 7 دن میں، 10 دن میں، 15 دن میں ویزاز آ جاتے ہیں. ان مائی کیس انفارچونیٹلی ایک تو رمضان چل رہا تھا اس ٹائم پہ، اور دوسرا یہ کہ میرا جو پاسپورٹ ہے سبمیشن کے لیے گیا ہے میرے خیال میں ان دا بگننگ آف اے منتھ، اینڈ آئی ریسیوڈ اٹ آفٹر 27 days اور 28 days، کیونکہ میرا پاسپورٹ کراچی گیا تھا. سو دا جنرل پرسیپشن از کہ کراچی میں دا ویزا پروسیس از اے لٹل سلو، اینڈ اسپیشلی اگر رمضان میں آ جائے تو پھر تو کام اور ہی سلو ہو جاتا ہے. تو یہ سچویشن میرے ساتھ ہوئی تھی. اس کے بعد جب میرے پاس میرا ویزا آ گیا، میرے پاس پاسپورٹ آ گیا، تو وہ آپ کے پاسپورٹ کے اوپر اسٹیکر لگا ہوتا ہے ویزے کا. تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے یہ لاہور میں ماڈل ٹاؤن میں جا کے آپ نے اپنا وہ لگوانا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں پروٹیکٹر لگوانا ہوتا ہے. دیٹ از بیسیکلی سارٹ آف ٹریول انشورنس فار دا ورکنگ پیپل. تو آپ نے وہاں جانا ہے، آپ نے اپنا پروٹیکٹر لگوانا ہے، پروٹیکٹر لگوا کے اس کے بعد آپ کی ایئر ٹکٹ ہوگی، اس کے بعد یو کین ٹریول. ابھی میرے خیال میں پاکستان میں انہوں نے ایک سافٹ اسکلس ٹیسٹ بھی کر دیا ہے اسٹارٹ، جس کے لیے کچھ لوگ پیسے لے رہے ہیں اور وہ ٹیسٹ کر دیتے ہیں، اور کچھ میرے خیال میں خود بھی آپ کر سکتے ہیں. اٹس ناٹ بگ ڈیل. تو وہ اس کے اوپر آپ کو تھوڑی سی انفارمیشن لینی پڑے گی کہ اس کا کیا پروسیس ہے اور اس پہ کتنا ٹائم لگتا ہے، اور سافٹ اسکلس کے لیے کیا آپ کو کیا کرنا ہے. لیکن ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ موسٹ آف دا پیپل آر کمنگ ٹو سعودی عربیہ آن آزاد ویزا، دے آر کمنگ آن اے لیبر ویزا. اور وہ یہاں پہ آ کے جب جاب مل جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ اپنا آکوپیشن 1000 ریال دیتے ہیں اور سوئچ کروا لیتے ہیں. مدیر تصویر کروا لیتے ہیں، مدیر کچھ بھی کروا لیتے ہیں. آپ کی جو فیلڈ ہوگی اس سے ریلیٹڈ آپ کا آکوپیشن ہو جائے گا. ایک تو یہ سچویشن ہے. دوسرا یہ ایک چیز ہے کہ جس طرح میں نے پیسے دیے ایجنٹ کو، تو اس کے اندر آئی پیڈ اراؤنڈ 4.5 لاکھ روپیز. اب اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ میرا جو ویزا ہوگا وہ 1 سال کا ہوگا، میرا جو اقامہ ہوگا وہ 3 مہینے کا ہوگا. اقامہ اگر میرا ایکسپائر ہو گیا تو آئی ہیو ٹو گو بیک ٹو مائی کنٹری. اور اگر یہ میں نہیں کرتا تو میں یہاں پہ انلیگل ہو جاؤں گا، کیونکہ یہ رول ہے ان کا. اور ایجنٹ آپ کو اسٹارٹ پہ یہ بتاتے رہے کہ دیکھو بھائی، اگر آپ کو 3 مہینے میں جاب نہ ملی تو میں آپ کا اقامہ ایکسٹینڈ نہیں کروں گا، کیونکہ یہ ڈیل ہوتی ہے اسٹارٹ سے. تو ایجنٹ آپ کا اقامہ ایکسٹینڈ نہیں کرے گا، یہ آپ کو انڈرسٹینڈ کرنی ہے بات. اور آپ نے 3 مہینے کے اندر اندر جاب ڈھونڈنی ہے. اگر آپ کو جاب مل جاتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، آپ کا نقل کفالہ ہو جائے گا، نئی کمپنی میں آپ کا چینج ہو جائے گا، آپ کا سال کا اقامہ لگ جائے گا، کوئی ایشو نہیں ہے. اگر آپ کو جاب نہیں ملتی تو آپ کے پاس پھر 2 آپشنز ہیں. یا تو آپ واپس اپنے گھر چلے جائیں، پاکستان یا انڈیا یا جہاں سے بھی آپ آئے ہیں، یا دوسرا یہ کہ آپ یہاں پہ کوئی آزاد کفیل ڈھونڈ کے دوبارہ سے اس پہ اپنا نقل کفالہ کروا لیں، اینڈ ہی از گوئنگ ٹو چارج یو گڈ اماؤنٹ آف منی، مطلب زیادہ پیسے. مطلب وہ اگر آپ سے 500 ریال کفالت لے گا پر منتھ کی، وچ از گوئنگ ٹو بی آلموسٹ 6000 ریالز فار 1 ایئر. اوبیسلی پارشلی لے گا، لیکن 6000 ریال لے گا 1 سال کا. اور اس کے بعد تقریباً اقامے کی فیس ہے 2000 ریال نقل کفالے کی. تو 2 سے 3000 آپ کا وہ حکومت کے پیسے لگ جائیں گے، اور تقریباً 6000 کا فی لے لے گا، تو آپ کو 7-8 ہزار ریال مزید پڑ جائے گا. سو وین یو کم ٹو سعودی عربیہ فرام پاکستان یا انڈیا، تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ کے ہاتھ میں 2-3 مہینے کے ایکسپینسز ہونے چاہیے. آپ کے ہاتھ میں اتنا لیوریج ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو 1-2 مہینے جاب نہ ملے تو آپ بالکل ہی ہینڈ ٹو ماؤتھ یا اسٹک نہ ہو جائے. باقی آئی وش یو گائز آل دا بیسٹ. I hope everybody succeeds, inshallah. If there is any question, please feel free to ask. Salam.